अमेरिकी शहर लॉस एंजलस में 7 जनवरी को लगने वाली आग पर अभी तक काबू नहीं पाया जा सका, तो दूसरी जानिब कैलिफोर्निया के शुमाली जंगलात में एक और आग भड़क उठी है जो अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को जलाकर राख करते हुए लॉस एंजलस की तरफ बढ़ रही है। ये आग लॉस एंजलस से कितनी दूर है, आइए आपको तफसील से बताते हैं। अमेरिका का सबसे रंगीन शहर लॉस एंजलिस खतरनाक आग के बाइस बदतरीन हालात से दो चार है। 7 जनवरी की आग की तबाहकारियां अभी जारी हैं कि शुमाली जंगलात में एक और खतरनाक आग शहर की जानिब बढ़ना शुरू हो गई है। कास्टाइक लेक के करीब पहाड़ों पर आग के शोले उड़ रहे हैं। आग तेजी से फैल रही है जिसकी वजह से 25,000 अफराद को इनखला का हुक्म दे दिया गया है और 500 कैदियों को दीगर जेलों में मुंतकिल कर दिया गया है। तूफानी हवाओं के बाइस चंद घंटों में 5,000 एकड़ रकबा आग की लपेट में आ गया। लॉस एंजलिस काउंटी फायर डिपार्टमेंट और एंजलिस नेशनल फॉरेस्ट का अमला आग बुझाने में मसरूफ है। हेलीकॉप्टर्स और छोटे तैयारे भी आग बुझाने की कोशिशों में हिस्सा ले रहे हैं, लेकिन तमाम तर वसाइल के बावजूद आग पर काबू नहीं पा सक रहे। लॉस एंजलिस में मुख्तलिफ मकामात पर 7 जनवरी से लगी आग को बुझाने की कोशिशें भी जारी हैं। ताहम इस दौरान आग लगने के हवाले से एक अहम इंकिशाफ हुआ है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक आग बुझाने की कोशिश के दौरान कानून नाफिज करने वाले इदारों को आतिशजनी के मुतादिद वाक़यात से भी निमटना पड़ा और हुकाम ने आतिशजनी के इल्ज़ाम में कम अज़ कम 8 अफराद को गिरफ्तार किया। इन अफराद पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने मुतासरा इलाकों में दरख्तों, झाड़ियों, पत्तों और कचरे को आग लगाई। कानून नाफिज करने वाले इदारों के मुताबिक 14 जनवरी की शाम एक खातून को गिरफ्तार किया गया जिसने मुबैना तौर पर कचरे के ढेर को आग लगाई थी। लॉस एंजलिस पुलिस डिपार्टमेंट के सरबराह के मुताबिक खातून ने एतराफ़ किया कि वो आग लगाने और तबाही फैलाने से लुत्फानंदोज होती थी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक इसी रोज एक और शख्स को दरख्तों में आग लगाने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया। उसने पुलिस को बताया कि वो जलते हुए पत्तों की खुशबू पसंद करता है। 12 जनवरी को एक और मुश्तबा शख्स को शुमाली हॉलीवुड में आतिशजनी के पुराने वारंट पर गिरफ्तार किया गया। उस पर बारबेक्यू लाइटर का इस्तेमाल करते हुए आग लगाने का इल्जाम था। हुकाम का कहना है कि कैलिफोर्निया में जंगलात में लगने वाली आग के 95% वाक़यात इंसानी सरगर्मियों का नतीजा होते हैं, चाहे वो आतिशजनी हो, गिरे हुए बिजली के तार हों या गैर मोहतात आतिशबाजी। उधर तेज और खतरनाक हवाओं के बायस पहले से लगी आग की शिद्दत में भी इजाफा होता जा रहा है और आग के शोले कई नए इलाकों तक पहुंच गए हैं। हुक्काम कहते हैं कि इस हफ्ते के आखिर में बारिश होने का 60 से 80% तक इम्कान है। अगरचे बारिश की पेशगोई 1 इंच के लगभग है, लेकिन ये मिक़दार पानी के बहाव के लिए काफी है। हुक्काम के मुताबिक आग से जलने वाली आबादियों की जहरीली राख को बारिश के पानी के बहाव में शामिल होने से बचाने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। हुक्काम का कहना है कि आग से पहले ही आबादियों को काफी नुकसान पहुंच चुका है, जबकि बारिश के पानी में राख शामिल होकर नए मसाइल पैदा कर सकती है, क्योंकि राख में जहरीले अज्जा मौजूद हो सकते हैं। इसलिए लोगों को एहतियाती तदाबीर के बारे में आगाह कर रहे हैं। मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक साहिली इलाके में हवाओं की रफ्तार 113 किलोमीटर फी घंटा और पहाड़ों और वादियों में इसकी रफ्तार 160 किलोमीटर फी घंटा तक हो सकती है। महकमे मौसमियात ने खबरदार किया है कि फजा में नमी की कमी और हवाओं की तेज रफ्तारी के बायस लॉस एंजलिस, वेंचुर और सैन डिएगो के इलाकों में आग की सूरत-ए-हाल तशवीशनाक शक्ल इख्तियार कर सकती है। तेज हवाओं का यह सिलसिला जुमेरात तक जारी रहेगा। हुकाम के मुताबिक सैन डिएगो काउंटी के बाउंसाल इलाके में आग ने 85 एकड़ के लगभग रकबे को नुकसान पहुंचाया है। आग से अब तक 27 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि 30 के करीब ताहाल लापता हैं, जिनकी तलाश के लिए फायर ब्रिगेड का अमला सुराग रसा कुत्तों की मदद हासिल कर रहा है। 40,000 एकड़ अराजी राख का ढेर बन गई है, जबकि 12,500 से जायद घर मुकम्मल तौर पर राख का ढेर बन चुके हैं। आग से होने वाले मुआशी नुकसान का तखमीना 250 से 275 बिलियन डॉलर लगाया गया है। 2 लाख अफराद इलाके से नकल मकानी कर चुके हैं, जबकि शहर में तालीम का निज़ाम भी दरहम बरहम हो चुका है। जिन स्कूल्स में 14,000 तलबा ज़ेरे तालीम है वो बंद पड़े हैं।
جبکہ جہاں حاضری لازمی نہیں وہاں طلبہ کو آن لائن کلاسز دی جا رہی ہیں۔ جنگل سے شہر تک پھیلنے والی آگ سے 60 لاکھ امریکیوں کو خطرے کا سامنا ہے۔ ایک بار پھر ہواؤں کے جھکڑ چلنے کی پیشگوئی کے بعد آگ لاس اینجلس سے باہر دیگر شہروں تک پھیلنے کی وارننگ جاری کی گئی ہے۔ آگ نے شمال مغربی وینٹورا کاؤنٹی کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا، جہاں ہزاروں گھرانے بجلی سے محروم ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق 12,000 سے زائد فائر فائٹرز، 1150 فائر انجنز، 60 طیارے اور 143 واٹر کینن آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف رضاکاروں میں امریکہ کی مختلف ریاستوں سمیت کینیڈا اور میکسیکو سے آئے ہوئے فائر فائٹرز بھی شامل ہیں۔ آگ کے باعث مونٹری بے میں ایک پاور پلانٹ جبکہ شمالی کیلیفورنیا میں دنیا کا سب سے بڑا بیٹری کا پلانٹ بھی جل کر خاکستر ہو چکا ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے بیٹری سٹوریج پلانٹ میں لگنے والی آگ کی وجہ سے فضا میں زہریلے دھوئیں کے بادل پھیل گئے۔ اس پلانٹ پر لیتھیم بیٹری کا ذخیرہ تھا۔ پاور پلانٹ کے قریب آبادیوں کو خالی کرنے کی ہدایات جاری کرنے کے بعد 1500 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ جدید مشینری بھی لاس اینجلس میں لگی آگ کو روکنے میں ناکام ہے اور تیز ہوائیں آگ کو مزید علاقوں تک پھیلانے کا سبب بن رہی ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق اگلے ہفتے تک اگر آگ نہیں بجھی تو اس پر قابو پانا مزید مشکل ہو جائے گا۔ حکام نے بتایا ہے کہ تیز ہواؤں کے باعث بجھی آگ دوبارہ بھڑک سکتی ہے۔ مکینوں کی گھروں کو واپسی ابھی ممکن نہیں ہے۔ ہواؤں کا رخ دیکھ کر شہریوں کے گھروں کو واپسی کا فیصلہ کیا جائے گا۔ آگ سے متاثرہ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ بھی منڈلانے لگا ہے۔ لاس اینجلس کی یہ آگ انشورنس کمپنیوں پر بھی بہت بھاری پڑی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق انشورنس کمپنیوں کی جانب سے بیمہ کنندگان کو $30 ارب تک ادائیگیاں کرنا پڑ سکتی ہیں۔ اس تاریخی آگ میں جل کر راکھ کا ڈھیر بننے والے 12,000 گھروں میں سے اکثر انتہائی قیمتی گھر تھے جن کے مالکان نے انشورنس کرا رکھی تھی۔ مقامی انتظامیہ کی جانب سے آگ سے تباہ ہونے والی عمارتوں کا ملبہ ہٹانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ حکام کے مطابق عمارتوں کے ملبے، راکھ اور گرد میں بھاری دھاتیں اور دیگر خطرناک مواد شامل ہو سکتا ہے۔ یہ خطرناک اجزاء سانس کے ذریعے جلد پر لگنے سے یا پینے کے پانی میں شامل ہو کر جسم میں داخل ہو سکتے ہیں۔ کچرے کو نامناسب طریقے سے ٹھکانے لگانے سے ان خطرناک مادوں کے پھیلاؤ کا خطرہ پیدا ہو سکتا ہے جس سے امدادی کارکنوں، رہائشیوں اور ماحول کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ حکام نے 1,70,00,000 افراد کو آگ سے پیدا ہونے والی آلودگی سے خبردار کر دیا۔ حکام کے مطابق اب تک 60 لاکھ افراد اس وقت شدید خطرے سے دوچار ہیں۔ لاس اینجلس میں آگ پھیلنے سے متعلق سوشل میڈیا پر مختلف قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں اور متاثرین یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جنگلات میں لگنے والی آگ اتنی تیزی سے کس طرح پھیل گئی کہ ان کے گھر ہی جل گئے۔ آگ لگنے اور اس سے ہونے والی تباہی سے متعلق مختلف سوالات نے جنم لیا ہے، جیسا کہ کیا یہ آگ جان بوجھ کر لگائی گئی یا یہ بجلی کے تاروں سے لگنے والی آگ تھی جو تیزی سے پھیلی یا جنگل میں پہلے سے آگ لگی تھی جو تیزی سے پھیلی۔ ان تمام سوالات کے جواب جاننے کے لیے امریکہ کے وفاقی ادارہ برائے الکوہل، ٹوبیکو اینڈ فائر آرمز ATF کے عہدیداران جوس مدینہ کی سربراہی میں تحقیقات کا آغاز ہو گیا ہے، جن کا کہنا ہے کہ آگ لگنے کی وجہ سے متعلق کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ ATF قانون نافذ کرنے والے مقامی اداروں، فورکاسٹ سروس اور اٹارنی آفس کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے، جبکہ آتش زدگی کی تحقیقات کرنے والی ٹیم میں 75 افراد شامل ہوں گے۔ جوس مدینہ نے کہا ہے کہ آگ کی تحقیقات کرنے والے ماہرین، کیمیا دان، الیکٹرک انجینئرز اور تربیت یافتہ کتوں کی مدد سے آگ سے سب سے زیادہ متاثرہ 2 مقامات کا جائزہ لیا جائے گا اور آتش زدگی کی وجہ جاننے کی کوشش کی جائے گی۔ مقامی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ الٹاڈینا کے علاقے میں متعدد افراد نے بجلی فراہم کرنے والی مقامی کمپنی سدرن کیلیفورنیا ایڈیسن کے خلاف قانونی کارروائی شروع کرتی ہے اور الزام عائد کیا ہے کہ بجلی کمپنی کے کھمبے میں چنگاریوں نے آگ کو بھڑکایا ہے۔ دوسری جانب بجلی کمپنی کا کہنا ہے کہ اسے نہیں لگتا کہ اس کے کھمبوں میں کوئی خرابی تھی۔ لاس اینجلس میں $4,000 ارب سے زائد کے اثاثوں کی نگرانی کرنے والی کمپنیوں کو
خطے کی تباہ کن آگ کے باعث آپریشنز میں مشکلات کا سامنا ہے، جن میں سے کچھ کمپنیاں اپنے دفاتر دوسری جگہ منتقل کر رہی ہیں اور اپنے گھروں سے محروم ہونے والے عملے کے ارکان کی مدد کر رہی ہیں۔ لاس اینجلس کا علاقہ کیپٹل گروپ، TCW گروپ، ہیج فنڈز، اوک ٹری کیپٹل اور ایریس مینجمنٹ جیسے بڑے صنعت کاروں کا گھر ہے، جبکہ مجموعی طور پر لاس اینجلس میں قائم کمپنیاں امریکہ کے $132 ٹریلین کے عالمی اثاثوں میں سے $4 ٹریلین سے زیادہ کا کنٹرول رکھتی ہے، جس میں بانڈ مارکیٹ کے متعدد بڑے نام بھی شامل ہیں۔